ناظرین بہت ہی بڑی ڈیویلپمنٹ سامنے آئی ہے نیپال نیپال کے ینگسٹرز نے اپنی حکومتی اداروں پر حملہ کر دیا ہے وزیراعظم ہاؤس کے اوپر حملے کے بعد نیپال کے وزیراعظم کے پی شرما نے استیفہ دے دیا ہے یہ بحران ایک مختصر سی سوشل میڈیا کے اوپر پابندی سے شروع ہوا جو وسیع تر عوامی غصے اور حکومت کے خلاف احتجاج میں بدل گیا نیپال کی حکومت نے سات ستمبر کو چھبیس پلیٹ فارمز پر پابندی لگائی جن میں یوٹیوب ٹویٹر انسٹاگرام فیس بک واٹس ایپ اور دیگر ایپس شامل تھیں اور یہ ایپس قوانین کے مطابق رجسٹرڈ نہیں ہیں اس پابندی کے خلاف نوجوانوں کی ایک بہت بڑی تعداد جنہیں جنریشن زی یعنی جین زی کہا جاتا ہے انہوں نے احتجاج شروع کیا یہ احتجاج دیکھتے ہی دیکھتے پورے ملک میں پھیل گیا اور نیپال کے دارالحکومت کھٹمنڈو کے اندر جھڑپوں کی صورتحال بن گئی روات کے اندر یہ بہت ہی ایک عام سا احتجاج تھا اس میں بہت ہی کم لوگ شرکت کر رہے تھے لیکن اس احتجاج کو دبانے کے لیے نیپال کی پولیس نے لاٹھی چارج اور فائرنگ کرنا شروع کر دی جس کی وجہ سے یہ احتجاج مزید شدت پکڑ گیا پولیس کی فائرنگ کے نتیجے میں انیس افراد ہلاک ہو گئے اور کئی زخمی ہوئے مظاہرین نے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی اور کئی اہم سرکاری عمارتوں جیسے کہ وزیر اعظم کے پی شرما کے گھر کو بھی آگ لگا دی اس احتجاج کی شدت کو دیکھتے ہوئے حکومت نیپال نے ملک کے اندر کرفیو نافذ کر دیا اور تمام سوشل میڈیا ایپ سے پابندی ہٹا لی لیکن اس کے باوجود احتجاج جاری رہا حکومت کا کہنا تھا کہ ان ایپس کی وجہ سے ملک کے اندر بد امنی اور نوجوانوں کی ذہن سازی کی جا رہی ہے آپ کو بتاتا چلوں کہ نیپال کی کرنسی کی بہت ہی بری صورتحال ہے اس کی سب سے بڑی وجہ کرپشن ہے عوام کا کہنا تھا کہ وہ لوگ کرپشن کر رہے ہیں ان کو سزا دی جائے عوام کا دوسرا سب سے بڑا مطالبہ یہ تھا کہ سیاسی اشرافیہ کی اولادوں جو مراعات اور فیسیلٹیز ملتی ہیں ان کو ختم کیا جائے یہ سراسر جنریشن زیڈ کے ساتھ ناانصافی ہے آٹھ سبتمبر کی پوری رات یہ احتجاج جاری رہا جینزی زی نے حکومتی اداروں کا گراؤ کر کر شدید ترین پتھراؤ کیا یہ احتجاج اسی طرح شدت پکڑتا رہا اور آخر کار زی نے حکومتی ادارہ اور وزیراعظم ہاؤس کو آگ لگا دی صورتحال کو دیکھتے ہوئے نیپال کے وزیراعظم کے پی شرما نے آج نو ستمبر کو استعفیٰ دے دیا انہوں نے اپنے استیفے میں کہا کہ میں سیاسی طور پر راہ ہموار کرنے کے لیے تیار ہوں وزیر اعظم کے استعفیٰ دینے کے بعد بھی یہ احتجاج گھنٹوں تک جاری رہا اور اس کے کچھ ہی دیر بعد نیپال کے وزیر داخلہ رمیش لیکک نے بھی اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا اس تمام احتجاج کی قیادت چھتیس سالہ کارکن سودان گورنگ نے کی آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ سودان گورنگ نیپال کی ایک بہت ہی بڑی اینجیو ہم نیپال کے صدر ہیں انہوں نے دو ہزار پندرہ کے زلزلے کے بعد انسان دوست کاموں سے اپنی سیاسی سرگرمیاں شروع کی ان کی قیادت میں جین زی تحریک نے سوشل میڈیا کے ذریعے عوامی حمایت حاصل کی اور حکومت کے خلاف ایک مؤثر آواز بن گئے نیپال کے اندر یہ احتجاج صرف حکومت تبدیل کرنے تک محدود نہیں رہا بلکہ اس نے پورے سیاسی نظام اور حکومتی ڈھانچے کو چیلنج کیا ہے اور اس کو بدل کر رکھ دیا ہے عوامی غصہ اور نوجوانوں کی بداری نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ نیپال کے اندر جمہوریت اور شفافیت کی ایک نئی لہر کی ضرورت ہے آگے چل کر ناظرین نیپال کے اندر ایک دلچسپ سچویشن بننے والی ہے ہم دیکھیں گے کہ آیا نیپال کے اندر ایک نئی عبوری حکومت بنتی ہے یا نئے انتخابات کروائے جاتے ہیں اس کے علاوہ سوشل میڈیا کے اوپر پابندیاں اور آزادی اظہار رائے کے قوانین کے حوالے سے حکومت کی پالیسیوں میں کیا تبدیلیاں آتی ہیں نیپال کے وزیر اعظم کے پی شرما جنہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے ان کی حکومت کے دوران کبھی بھی سیاسی عدم استحکام ٹھیک نہیں ہو سکا انہوں نے دوہزار بیس کے اندر پارلیمنٹ کو تحلیل کر دیا تھا جس کو بعد میں سپریم کورٹ نے غیر آئینی قرار دے کر بحال کیا اس کے بعد نیپال کے اندر کے پی شرما کی حکومت اقلیتی حکومت کے اندر تبدیل ہو گئی یہ سیاسی بحران عوامی اعتماد میں کمی کے باعث بنا جینزی نے یہ احتجاج ام طریقے سے شروع کیا تھا مگر حکومت کی فائرنگ کے بعد یہ احتجاج شدت پکڑتا گیا اور آخر کار حکومت تبدیل ہو گئی تو ناظرین یہ تھی ڈیولپمنٹ مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں